بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل جنت علی ریمیڈیز۔ کیا حال ہے آپ سب کے؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ لوگ کے لیے ایک بہت ہی زبردست قسم کی ریمیڈی لے کے آئی ہوں، اسپیشل سمرس کے لیے۔ اگر آپ کی اسکن پہ ڈلنس آ گئی ہے اور بہت زیادہ ٹیننگ ہو گئی ہے اور اسکن بہت ہی کالی کالی سی لگتی ہے، تو یہ ریمیڈی خاص طور پہ ان کے لیے بہت ہی آسان اور افیکٹو ریمیڈی ہے۔ چلیے جی، تو ریمیڈی شروع کرتے ہیں ٹائم ضائع کیا بغیر۔ جو سب سے پہلا میرا انگریڈینٹ ہے ریمیڈی کے لیے، وہ یہاں میں لے رہی ہوں بیسن۔ بیسن ہر گھر میں موجود ہوتا ہے۔ 1 ٹی اسپون ہم نے بیسن ہے یہاں پہ ایڈ کرنا ہے اپنی ریمیڈی میں۔ اور جو سیکنڈ انگریڈینٹ میرا، وہ یہاں پہ میں لے رہی ہوں ملتانی مٹی۔ گرمیوں کے لیے بہت ہی زیادہ یوزفل ہے ملتانی مٹی۔ یہ ہماری اسکن سے سارا آئل پولوشن ڈرٹ وغیرہ جذب کر لیتی ہے اور ہماری اسکن کو اندر سے جڑ سے بالکل کلین اینڈ کلیئر بنا دیتی ہے، اور ہماری اسکن بالکل سافٹ اینڈ فریش فیل کرتی ہے ملتانی مٹی کے یوز کے بعد۔ تو تیسرا انگریڈینٹ میرا یہاں پہ وہ میں لے رہی ہوں ایلوویرا جیل۔ اگر آپ کا فریش ہے تو آپ وہ لے لیں، لیکن میرے پاس یہاں مارکیٹ والے میں وہ یوز کر رہی ہوں۔ تو ایلوویرا ہماری اسکن کو وہ اندر سے موئسچرائز رکھے گی اور گلوئی بنائے گی، اور اگر آپ کی اسکن پہ ڈلنس ریڈنس ہے اس کو بھی دور بھگائے گی، اور اگر آپ کی اسکن پہ ایکٹیو ایکنی ہے تو اس کو بھی بہت حد تک یہ ایک بار کے یوز سے ہی کم کر دے گی۔ اور جو چوتھا انگریڈینٹ ہمارا پیسٹ بنانے کے لیے، وہ میں یہاں لے رہی ہوں روز واٹر۔ گرمیوں کے لیے بہترین ہے روز واٹر، اور اسکن وائٹننگ کے لیے بھی بہترین ہے۔ اس ایز اے ٹونر بھی آپ دن میں جب بھی آپ کو ٹائم ملے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، اپنی فیس پہ اسپرے کر سکتے ہیں، بہت ہی بہترین رہتا ہے، اسکن فریش فریش فیل کرتی ہے اور سافٹ رہتی ہے۔ میں 2 سے 3 ٹپس لے رہی ہوں اپنا پیسٹ بنانے کے لیے روز واٹر کا۔ تو آپ اگر زیادہ بنا رہے ہیں اپنی نیک فیس ہینڈ فیٹ کے لیے، تو آپ اس کی کوانٹٹی ملتانی مٹی بیسن کی اور الویرا کی کوانٹٹی زیادہ لے سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ ایک اچھا سا آپ نے فائن سا پیسٹ بنا لینا ہے، اسموتھ سا پیسٹ بن گیا ہے۔ یہ جو میں نے ریمیڈی بنائی ہے، یہ ریمیڈی گرمیوں کے لیے اسپیشل ہے۔ آپ اپنی اسکن کیئر میں ڈیلی اس کا یوز کریں، کوئی سے بھی ٹائم۔ اگر آپ ڈیلی نہیں یوز کر رہے ہیں تو ہفتے میں 3 دن تو لازمی اس کو یوز کریں۔ آپ کی اسکن بالکل فریش کلین اینڈ کلیئر رہے گی، کوئی بھی گرمی کے آثار، گرمی سے جو اسکن افیکٹڈ ہوتی ہے کوئی بھی نہیں ہوگی یہ ماسک یوز کرنے سے۔ بہت ہی زبردست قسم کی یہ ریمیڈی ہے۔ تو چلیے جی، میں آپ کو یہ ریمیڈی لگا کے دکھاتی ہوں اور پھر اس کے لائیو ریزلٹس آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ ریمیڈی خاص طور پہ آپ نے رات کو یوز کرنی ہے اپنا فیس واش کرنے کے بعد۔ فیس کو اچھے سے واش کریں اور پھر یہ اپنا فیس پیک یوز کریں، یہ ڈبل ریزلٹس دے گا آپ کو، کیونکہ اس میں بیسن اور ملتانی مٹی کمبائن ہے، تو آپ کی اسکن کو بالکل اندر تک صاف ستھرا اور چمکدار بنا دیں گے۔ ایک دفعہ ضرور ڈرائی کر کے دیکھیں آپ، گرمیوں کے لیے بہترین ماسک ہے۔ اس کو آپ نے ڈرائی ہونے تک اپنے فیس پہ رکھنا ہے۔ جب یہ ڈرائی ہونے لگے تو آپ نے روز واٹر اسپرے کر کے اپنی اسکن کو ہلکا سا مساج کر لینا ہے۔ اگر آپ مساج نہ بھی کریں تو بھی چلے گا، آپ ویسے ہی فیس کو سادہ پانی سے واش کر سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد آپ نے کوئی سے بھی موئسچرائزر یوز کر لینا ہے، ویسے ضرورت نہیں پڑے گی، آپ کی اسکن اتنی سافٹ اور اتنی موئسچرائز ہو جائے گی۔ میں یہ ماسک ڈیلی یوز کرتی ہوں، جس سے میری اسکن کو بہت ہی زیادہ فریش اور چمکدار بنایا ہے۔ آپ اس کو ڈیلی یوز کریں اگر آپ کی اسکن گرمیوں کے پوری گرمیوں میں آپ اس کو ملا جگہ یوز کر سکتے ہیں۔ تو یہ ڈرائی ہونے کے بعد اس کو سادہ پانی سے واش کر لینا ہے، پھر آپ اس کے لائیو ریزلٹس بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو اس کے ریزلٹس دکھاتی ہوں کہ یہ کتنا زیادہ افیکٹو ہے۔ جی آپ دیکھ سکتے ہیں میری اسکن بالکل فریش اینڈ کلین اینڈ کلیئر لگ رہی ہے، بہت ہی زیادہ فریش فیل کر رہی ہے، اور بہت ہی زیادہ جیسے لگتا ہے اسکن نئی جیسی ہے، بالکل تر و تازہ فیل کر رہی ہے۔ تو آپ اس ماسک کو ڈیلی یوز کریں اور اپنی چمکدار اور گلوئی اسکن پائیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز آپ دیکھ سکیں۔ تب تک کے لیے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں ایک اور اچھی ریمیڈی کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔